बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, इलेक्शन जिसका बड़ा शोर था वो ख़त्म हो गया है। अब देखना यह है कि इसका रिज़ल्ट क्या आता है। लेकिन इस रिज़ल्ट से पहले ये भी कहना ज़रूरी है कि बहुत से यानी घर जो हैं वो उजड़े भी हैं। कितने लोगों के कत्ल होने की खबरें भी आई हैं। कितने लोगों के ज़ख्मी होने की भी खबरें आई हैं। नाराज़गियाँ जो है घर-घर में फैल गई हैं। उस पर मैं 1 मिनट में बात करता हूँ। मैं सिर्फ़ ये कहना चाहता हूँ, किसी को पसंद आए तब भी, नापसंद आए तब भी। पाकिस्तान की जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए जो प्यार और मोहब्बत है, ये फ़ेक है, जाली है। इज़हार हमदर्दी भी जाली है। हमदर्दी भी इनकी जो है ना बिल्कुल उसमें भी लालच है और हमदर्दी नहीं है उसमें, खुलूस नहीं है, प्यार नहीं है। वो जो कहते हैं कि हम आपकी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, ये भी झूठ है। और ये जो कहते हैं कि हम आपके हक़ खुदरादियत के लिए लड़ रहे हैं, ये भी झूठ है। ये भी एवरीथिंग इज़ फेक। वो जो कहते हैं कि हमने आपके लिए 3-4 ये जंगें लड़ी हैं, ये भी फेक है। वो जंगें वो अपने लिए मक़ासद के लिए लड़ते थे। ठीक है जी। ये सब कुछ यानी फेक होने के बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो इलेक्शन है, ये भी फेक है। ये जो लीडरशिप है, ये भी फेक है। ये जो नाराबाज़ी है, ये भी फेक है। और इस सब कुछ होने के बाद जो सितम-ज़रीफ़ी ये है कि सुनना है कि जो रकम तक़सीम की गई है लोगों को खरीदने के लिए, वो भी फ़ेक निकली। रात के अंधेरे में जो पैसे दिए गए, जब लोगों ने देखा रोशनी में, तो वो नोट असली नहीं थे। हर जगह जालसाज़ी, हर जगह धोखा, हर जगह फ्रॉड। जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ ये पहली बार नहीं हो रहा। इसको छोड़कर मैं आगे चलता हूँ। अब देखना क्या है कि एक तो ये है कि नुक्ता नज़र हमारा है कि हम इसको किस तरह से देखते हैं। एक ये देखना है कि पाकिस्तान के लोग इसको कैसे देखते हैं। वसअतुल्लाह खान जो हैं बड़े मशहूर सहाफ़ी हैं, एंकर हैं। बीबीसी में उन्होंने इस इंतखाबात के बारे में जो कुछ लिखा है वो मैं उससे कुछ चीज़ें जो मैं पेश करना चाहता हूँ। यानी कि एक पाकिस्तानी के कलम से। उन्होंने इब्तिदा में तो कहा है कि इलेक्शन हो तो कश्मीर जैसे, ये उनका टाइटल है इसका। एग्ज़ैक्टली जो है ना वो यही है, इलेक्शन हो तो कश्मीर जैसे। तो वो कहते हैं कि जो मैं कोट कर रहा हूँ बीच में से, अगर हम अपनी सियासी किस्मत पर काबिज़ रहनुमाओं की इंतखाबी तकारीर के एक-एक जुमले पर यकीन कर लें, तो फिर मानना ही पड़ेगा कि आज के इंतखाबात में गद्दारों, कश्मीर का सौदा करने वालों, राह के एजेंटों, यहूदियों के कासालेसों, लुटेरों, चोरों, डाकुओं, 2 नंबरों और दुश्मनों, सियासी नाबालगों ने जितनी बड़ी तादाद में हिस्सा लिया, पहले किसी इलेक्शन में इसकी नज़ीर नहीं मिलती। इस इलेक्शन में ना सिर्फ सियासी मुर्दों की कब्र कुशाई की गई, बल्कि बेटों, पोतों, नवासों की भी शामत आई। मुझे नहीं मालूम कि उम्मीदवार के सादक और अमीन होने की शर्त वाला आर्टिकल 62-63 पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर पर भी लागू होता है कि नहीं? अगर लागू होता है तो फिर नवमुंतखब असेंबली को कम से कम 10 वर्ष के लिए नाअहल करार देने के लिए इलेक्शन कमीशन के रूबरू इमरान खान, अली अमीन गंडापुर, मुराद सईद, बिलावल भुट्टो और मरीम नवाज़ की गवाही काफ़ी होगी। इस इलेक्शन मुहिम में यहाँ पर नोट करने वाली बात है, इस इलेक्शन मुहिम में मकामी माशी, सियासी, समाजी मसाइल और इनके मुमकिन हल के सिवाय हर मौज़ू पर खुला-खुला बात हुई। मसला कश्मीर के हर सरकर्दा रहनुमा ने बम बनाकर बस फ्री मुखालिफ का मुँह काला करने की कोशिश की। उस पे आगे वो कहते हैं कि इमरान खान ने लाइन ऑफ कंट्रोल की दूसरी जानब में रहने वाले कश्मीरियों को जो पेश किया है कि आप पहले हमारे साथ शमूलियत अख्तियार करें, इसके बाद हम आपको एक आज़ाद और खुद मुख्तार कश्मीर नामी मुल्क बनाने के लिए रेफरेंडम का भी ऑप्शन देंगे। तो कहते हैं कि मज़ाक में कहते हैं कि इस फ़राख़दाराना पेशकश पर ना सिर्फ़ मेरे कुछ बलोच दोस्त ज़ेर लब मुस्कुराए, बल्कि शहबाज़ शरीफ़ ने फ़ौरन तस्दीक की कि खान साहब का बयान मसला कश्मीर पाकिस्तान के तारीख़ी मौक़िफ़ से गद्दारी है। तो इमरान खान तो ख़ैर पहले से कौन से अच्छे काम करते आए हैं। आगे लिखते हैं वसअतुल्लाह खान साहब, मैं नहीं जानता कि लाइन के इस पार हालत सरूर इंतख़ाब से सरशार खान साहब के लिए हालत सरूर इंतख़ाब से सरशार खान साहब के इस बयान को कितनी संजीदगी से लिया जाएगा। मगर एक कश्मीरी दोस्त ने ये ज़रूर कहा कि इतना कष्ट उठाने की क्या ज़रूरत है कि पहले कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बने
اور پھر پاکستان اسے ایک آزاد مملکت بنانے کا آپشن دے، بننے کا آپشن دے۔ خان صاحب یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ اقوام متحدہ میں جب رائے شماری کروائی تو اس میں کشمیریوں کو انڈیا یا پاکستان میں شمولیت کے ساتھ ساتھ یہ فیصلہ کرنے کی بھی آزادی دے کہ وہ دونوں ممالک سے الگ آزاد رہنا چاہتے ہیں۔ یہ تو وسط اللہ خان صاحب نے کہا ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بھی بات بھی ہے کہ وسط اللہ خان صاحب نے بھی یہ بات نہیں کہی، اور عمران خان صاحب تو کہیں گے نہیں، ان کو اجازت نہیں ملے گی کہ رائے شماری یا ریفرینڈم کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی ساری فوجیں وہاں سے نکالنی ہیں۔ کیا اس کا بھی کسی کو خیال ہے؟ کیا پاکستان کے جو سپہ سالار ہیں یا پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ایلیٹ ہے، رولنگ ایلیٹ ہے، وہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو خالی کر دے گی، اپنی فوجیں بلا لے گی؟ وہ جو پاکستانی وہاں پر لڑنے کی غرض سے گئے تھے یا وہاں پر ابھی موجود ہیں، ملیٹنٹ کیمپس ہیں یا جو کچھ بھی ہے، وہ سب کو خالی کر دیں گے؟ آنسر از نو۔ تو پھر رائے شماری کا یہ لالی پاپ کس کو دیا جا رہا ہے؟ تو یہ دیکھیں ایک عرصہ ہو گیا، میں یہ آپ لوگوں سے گلہ آتا ہے پاکستانیوں سے، لیکن جب میں آزاد کشمیر کے ذہنی غلاموں کو دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید قصور ان کا بھی بہت سا ہے نا، آپ کا بھی قصور ہے، لیکن یہ ذہنی غلام بہت ہے نا۔ لیکن غلامی یہ غلامی ان کی نسلوں میں آ گئی ہے۔ اس میں آپ کا جو قصور یہ ہے کہ آپ نے بچپن سے ان کو ذہنی غلام بننے کی ترغیب دی ہے۔ جو آپ نے لٹریچر دیا وہ اسے ذہنی غلام ہی بنتے ہیں، جو آپ نے نظام تعلیم دیا اسے صرف ذہنی غلام ہی بنتے ہیں۔ تو میں تو آپ کا ہی قصور گنوں گا، کیونکہ آپ نے وہ سسٹم قائم کیا جس میں صرف ذہنی غلام تیار ہوتے ہیں۔ تو یہ کنارہ لگاتے ہیں کہ ان میں آزاد کشمیر کے ان ذہنی غلاموں کو یہ بھی خیال نہیں آتا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں۔ کوئی دیکھیں جیسے کہ پہلے آیا کہ مسئلہ جو جموں کشمیر ہے اس کو 1 منٹ کے لیے اگر علیحدہ رکھ دیا جائے، یہ کہ دیکھا جائے کہ یہاں آزاد کشمیر کے آزاد کشمیر کے مسائل کیا ہیں، کیا کسی لیڈر نے یہ مسئلہ ڈسکس کیا کہ لوگوں کی حالت کو بہتر کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ جو جموں کشمیر کے لوگ، آزاد کشمیر کے لوگ زر مبادلہ یہ بھیجتے ہیں، جو پاکستان کے خزانوں میں جمع ہوتا ہے، وہ ازاشیاں کرتے ہیں، اس کا کیا ہوگا؟ اس میں سے آپ کو کتنا پرسنٹیج ملے گا؟ یہ کوئی بات کی گئی ہے؟ کتنی فیکٹریاں لگائیں گے؟ یہ کسی نے بات کی ہے؟ اور لعنت ہے ایسی لیڈرشپ پر، لعنت ہے ایسے لوگوں پر جو اس لیڈرشپ کو قبول کرتے ہیں اور ان کا حق میں نعرے لگاتے ہیں۔ پر مجھے خواہ غصہ آ جاتا ہے۔ وہ دیکھنا ہے کہ ہماری بلی ہم ہی سے ہمارے ہی کھاتے ہیں اور ہم ہی ہم پر لڑتے ہیں اور ہم پر جھگڑتے ہیں اور ہمیں ڈانٹتے ہیں اور ہمیں غدار کہتے ہیں۔ سب سے بڑا غدار کون ہے؟ آپ مجھے بتائیں غدار کون ہے یہاں پر؟ آپ تو ایک دوسرے کو غدار کہتے ہیں، ہم تو محب وطن لوگ ہیں، اپنے ملک سے ہمیں محبت ہے۔ ہمارے جو ملک ہے اس کے جو وسائل جو لوٹ رہے ہیں ہم ان پر تنقید کرتے ہیں، ہم چوروں کو چور کہتے ہیں، ڈاکوؤں کو ڈاکو کہتے ہیں، لیکن ڈاکو نہیں کہتے، ہم طریقے سے بات کرتے ہیں۔ ہم میں سے کوئی غدار نہیں ہے، ہم محب وطن ہیں، ہمیں اپنے ملک سے پیار ہے۔ لیکن آزاد کشمیر نے آپ نے غدار پیدا کیے بالکل اسی طریقے سے جس طرح کہ برٹش راج نے پاکستان اس وقت کے ہندوستانیوں میں غدار پیدا کیے تھے، بالکل اسی طریقے سے جس طرح جناح صاحب کے پاکستان میں جن لوگوں نے پاکستان بنایا تھا انہوں نے غدار پیدا کیے تھے، بالکل اسی طرح جب جناح کا پاکستان ٹوٹ گیا تھا اس کے بعد کے حالات جو ہوئے ہیں جن لوگوں نے غدار یہاں بھی پیدا کیے تھے۔ تو غدار پیدا کرنا یہ قابض ملکوں کا ایک کام ہوتا ہے، اور آپ لوگ جو پاکستانی آپ ابھی تک آزاد نہیں ہیں، آپ بھی ذہنی غلام ہیں، آپ میں بھی غداروں کی کمی نہیں ہے۔ یہ غداری کا گیم جو ہے نا یہ چلتا رہے گا۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بیوقوف بنانا چھوڑ دیں یا بیوقوف سمجھنا چھوڑ دیں۔ حالات آپ کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، میں آپ کو کوشن کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، دھمکی نہیں دے رہا، کوشن کر رہا ہوں کہ حالات آپ کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں۔ وہ جنرل مشرف والا میں بیان جو ہے نا وہ کوٹ کروں گا، جیسے انہوں نے کہا تھا بلوچوں کو کہ آپ کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ میزائل کہاں سے آیا ہے اور آپ کو مار دیا جائے گا۔ پاکستانیوں کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو بھی یہ پتہ نہیں چلے گا کہ کون سی چال کہاں سے چلی جا رہی ہے اور آپ اس کی گھیرے میں آ جائیں گے۔ میں آپ پھر کہہ رہا ہوں کہ there are serious threats for Pakistan, for the integrity and stability of Pakistan, future of Pakistan. لیکن آپ کو اس کا خیال نہیں ہے، آپ کو صرف یہ غرض ہے کہ کون غدار ہے کون غدار نہیں ہے، کون مودی کا یار ہے۔ یعنی اگر عمران خان نعرہ حق میں لگائے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن کوئی اور لگائے تو وہ مودی کا یار بن جاتا ہے۔ یعنی عمران خان مودی کے حق کے لیے دعائیں کرے کہ اللہ کرے مودی جو ہے جیت جائے الیکشن، تو وہ غدار نہیں ہے، لیکن کوئی اور کوئی بات کہہ دے، تنقید کر دے یا کوئی بات کر دے تو وہ مودی کا یار بن جاتا ہے۔ تو آپ اپنی پاکستان میں رولنگ لیڈ اپنے اندر جو غدار ہیں پہلے ان کو تلاش کریں اور پاکستان کو بچانے کی کوشش کریں۔ Future of Pakistan is at stake. I leave it at that. If you like my program, do subscribe it. And if you have any questions, any comments, do ask.
I will be very happy to answer. I'll leave it at that. میری طرف سے خدا حافظ.